अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। अच्छा, ये है जी शाम का वक्त, ठीक है। मैंने टेरेस वगैरह धोया, कपड़े वॉश करके डाले और आज मैंने अपनी आटे वाली पेटी बोलते हैं या टब बोलते हैं, इसको भी वॉश किया। साथ पानी की बॉटल वॉश करनी थी, अदनान के शूज़ थे वॉश करने वाले, सब कुछ ईच एंड एवरीथिंग मैंने डन कर लिया शाम को। मेरी गाड़ी ना सबसे उल्टी ही चलती है, मेरी सफाइयाँ शाम में हो रही होती हैं, शाम में भी नहीं बल्कि रात में हो रही होती हैं। सर्दियों में फिर सुबह का टाइम हो जाता है, शिफ्ट कर लेती हूँ सुबह के टाइम पे अपने सारे काम, लेकिन गर्मियों में दोपहर में तो मुझसे कोई काम नहीं होता। थोड़े बहुत काम वगैरह कर लेती हूँ दोपहर में, अदरवाइज़ बाकी सारे काम ना मेरे रात को हो रहे होते हैं। अच्छा जी, तो आज आपके भाई की फरमाइश आ गई थी कि आज बनाया जाए चिकन रोल पराठा। तो जी पहली ट्राई थी लेकिन बहुत यमी बना था। बस फटाफट स्टार्ट कर दिया बनाना। चिकन को पहले मैरिनेट करना था, अदनान को थोड़ी बहुत चीज़ें लाने के लिए कहा जो कि लाने वाली थी, और इसकी मैरिनेशन बहुत ही आसान है। चिकन को क्यूब्स में काट लें, जैसा आप पसंद करते हैं वैसा काट लें। योगर्ट ऐड करें, ठीक है, अदरक और लहसुन का और मिर्चों का पेस्ट बना के ऐड कर लें। टिक्का मसाला जितना आपकी ज़ुबान को जायका चाहिए उतना डालें, थोड़ा सा नमक, और उसके अलावा सिरके की मैंने वीडियो नहीं बनाई, वो मैंने एंड पे डाला था, तो थोड़ा सा 2 टेबलस्पून जो है आप सिरका डाल दें। और इसके बाद इसको मैरिनेट होने के लिए आधा घंटा रख दें, या जितना आपके पास टाइम है, और अगर टाइम नहीं है तो आप उस वक्त भी बना सकते हैं। अच्छा, थोड़ा सा फूड कलर भी मैंने ऐड किया था, अगर मौजूद है तो डाल लें, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। और यहाँ पर एक बात बता दूं कि मैं कोई बहुत बड़ी शेफ़ नहीं हूँ, फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ, और जैसे मैं ख़ुद अपने लिए बनाती हूँ वैसे ही शेयर कर रही हूँ। हो सकता है आप मुझसे ज़्यादा बेहतर बनाते हो, लेकिन इजी वे में मैंने बनाया और ये बहुत मज़े का बना था। और साथ में अब सॉस बना रही हूँ मैं, ठीक है। उसके लिए पहले तो चिली फ्लेवर वाला केचप चाहिए था, बट वो अवेलेबल नहीं था। 2 साशे थे, वो मैंने डाल ली, और बाकी ये दूसरा सिंपल केचप डाला था, साथ मेयो डाली थी, और थोड़ा सा चिली सॉस डाला था। और उसके बाद जो है नमक थोड़ा सा, अच्छा नमक थोड़ा ही रखना है। मैं बड़े डर डर के डाल रही थी कि कोई चीज़ तेज़ ना हो जाए ना, लेकिन सब कुछ परफेक्ट था। थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़े से चिली फ्लेक्स, ठीक है। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, दही अगर आपके पास है ना तो इसमें थोड़ा सा दही, थोड़ा सा बिल्कुल 1 चम्मच डाल लें। अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं, क्योंकि मैंने भी नहीं डाला क्योंकि मेरे पास भी मौजूद नहीं था। फिर अच्छे से इसको कर लेंगे मिक्स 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 मिक्स, और ये हमारी तैयार हो जाएगी। इसके साथ मैंने एक दूसरी चटनी भी बना ली थी जो कि धनिया पुदीना की चटनी होती है, लेकिन वो सबको आती है बनानी, इसीलिए मैंने शेयर नहीं की उसकी रेसिपी। तो दोनों चटनियाँ जो हैं वो बिल्कुल डन हो गई हैं, बन के तैयार हो गई हैं। अच्छा, जैसा कि माह रबीउल अव्वल शुरू हो चुका है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत भी इसी महीने में हुई थी और वफ़ात भी इसी महीने में हुई थी। एज़ अ मुस्लिम हम सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत और दिली अक़ीदत रखते हैं। अब मोहब्बत ना सिर्फ ज़ुबान से अगर उसका इजहार किया जाए तो वो मोहब्बत काबिल कबूल होती है, लेकिन असरअंदाज नहीं होती। इसके बरक्स अगर अमली इजहार किया जाए मोहब्बत का, जिस इंसान से मोहब्बत है उसकी बात मानकर, उसकी खुशी का ख्याल रखकर, तो ये एक बहुत ही पुरअसर और 100/100 मोहब्बत है। अब ज़रा थोड़ी देर ठहर कर अपने आप से सवाल करें और पूछें अपने आप से कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुझे कितनी मोहब्बत है। अगर कोई मुझसे पूछे तो मैं तो फ़ौरन इजहार कर दूंगी, आपसे पूछे तो आप भी फ़ौरन इजहार कर देंगे कि भाई अपनी जानो माल से ज़्यादा मोहब्बत है। लेकिन ज़रा थोड़ा सा सोचें कि मोहब्बत तो है, फिर कमी कहाँ आ रही है? आखिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर हमारा अमल क्यों नहीं है? हमारे घर उनकी सुन्नतों से खाली क्यों है? हमारे बच्चों को अहादीस क्यों नहीं याद? हमें क्यों नहीं याद? बहुत ही अफसोस के साथ कि हमें 6 कलमे तक याद नहीं होते, हमें कुरान तजवीद के साथ पढ़ना नहीं आता, जो मेन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का मकसद था, कुरान पाक लोगों तक पहुँचाना। जिससे मोहब्बत होती है उसकी पसंद नापसंद का
خیال ہوتا ہے انسان کو. انسان ہر وقت سوچتا ہے کہ میں کچھ ایسا نہ کر جاؤں جس سے اگلا ناراض ہو. تو ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ ہم بہت سے ایسے کام کرتے ہیں کہ جو نبی پاک کی سنت کے خلاف ہیں، نبی پاک کو پسند نہیں تھے. تو ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ روز محشر ان کے سامنے کیسے جائیں گے، کس منہ سے جائیں گے. کہ ہم زبان سے تو محبت کرتے رہے، لیکن ہم نے آپ کی سنتوں پر عمل نہیں کیا، آپ کی پسند کے خلاف عمل کیا. حدیث مبارکہ ہے کہ المرء مع من احب، کہ آدمی روز محشر اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے. ہمارے لیے تو کتنی اچھی اپرچونٹی ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو زبانی محبت کا اظہار کرتے ہیں اس سے اپنے عمل میں لے آئیں. تو روز محشر ہمیں جنت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ تو انشاءاللہ نصیب ہوگا. لگے ہاتھوں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بھی سناتی ہوں اور اس کو اپنے پر رکھ کر بھی سوچئے گا. ایک خاتون تھی، ان کو کسی کام سے باہر جانا پڑ گیا. تو انہوں نے اپنی میٹ کو ایک پرچی پر سارے کام لکھ کر دیے اور کہا کہ میرے آنے تک یہ کام ہو جانے چاہیے. جب وہ خاتون کافی ٹائم بعد گھر واپس آتی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ گھر بکھرا پڑا ہے اور برتن سنک سے باہر نکل رہے ہیں، کپڑے ایسے بکھرے پڑے ہیں، فرش گندا ہے اور کوئی کام نہیں ہوا. تو ان خاتون کو غصہ آیا اور میڈ سے پوچھنے لگی کہ میں آپ کو سارے کام لکھ کے دے کے گئی تھی، آپ نے کیوں نہیں کیے؟ تو میڈ نے آگے سے کہا کہ میں نے تو اس پرچی کو چوما، سر پر رکھا، نیچے نہیں گرنے دیا، اس کا بہت خیال رکھا. اب آپ بتائیں کہ مالکن کی جگہ آپ ہوتے اور میڈ آپ کے ساتھ ایسا سلوک کرتی تو آپ کے غصے کا کیا عالم ہوتا. خود کو ذرا اسی حقیقت پر رکھ کر سوچیں کہ ہمارے پاس قرآن مجید ہے لیکن ہمارے گھروں میں وہ ایسے ہی بند پڑا رہتا ہے، اس کو ہم کھولتے نہیں ہیں. ہم نے کبھی یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کی کہ ہمارا رب ہم سے بات کیا کر رہا ہے. حالانکہ قرآن کا موضوع انسان ہے، اللہ پاک انسان سے باتیں کرتے ہیں. ہم قرآن کی عزت میں کوئی کمی نہیں چھوڑتے. ہم اس کو چومتے ہیں، اونچی جگہ پر رکھتے ہیں، اس کی طرف پاؤں نہیں کرتے، اسے نچلی جگہ پر نہیں رکھتے کہ ہم اوپر بیٹھیں اور قرآن نیچے. ایسا ہم کبھی بھی نہیں کرتے. لیکن مین قرآن آیا کس لیے اسے ہم نے سمجھنے کی کبھی کوشش نہیں کی. ہم نے قرآن کا حق کبھی ادا نہیں کیا. یہی وجہ ہے کہ نہ اللہ کی محبت اور نہ ہی نبی پاک کی محبت ہمارے دلوں میں ویسی رہی کہ ہم گناہ چھوڑ سکیں اور اللہ کی طرف پلٹ سکیں. تو اب ان شارٹ دریا کو گوزے میں بند کرتے ہیں کہ کرنا یہ ہے کہ اتنا پیارا مہینہ اللہ پاک نے دیا ہے تو اس مہینے میں کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں، کیونکہ اللہ پاک کی خود بھی یہ سنت ہے کہ اللہ پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں. آیت مبارکہ ہے نا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ٹھیک ہے، تو آپ بھی کثرت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں. ایک ایک سنت کو روز اپنی زندگیوں میں لاگو کرنے کی کوشش کریں. چھوٹی چھوٹی سنتوں کو اپنائیں، بہت بڑی بھی ضرورت نہیں ہے. جب آپ چھوٹی اپنانا شروع کریں گے تو بڑی آپ کو مشکل ہی نہیں لگیں گی. بیٹھ کر پانی پینا، گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام کرنا، دائیں ہاتھ سے کھانا کھانا، کھانے کے دوران 3 انگلیوں کا استعمال کرنا. ٹھیک ہے، کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنا. چھوٹی چھوٹی میرے پیارے نبی کی سنتیں ہیں، ان کو آپ سرچ کریں کہ کون کون سی سنتیں ہیں تو ان کو گھر میں اپنائیں. اپنے بچوں کو، اپنے دوست احباب کو بتائیں، اسٹیٹس لگائیں. آپ کی وجہ سے کوئی ایک بھی انسان ایک بھی سنت کو اپنا لیتا ہے، ایک بھی اچھا طریقہ اپنا لیتا ہے تو آپ کو آپ کے مرنے کے بعد بھی اس کا اجر ملتا رہے گا. اور ایک بات میری ہمیشہ یاد رکھیں، دنیا کے پیچھے نہیں لگنا کہ دنیا یہ کر رہی ہے تو میں نے بھی یہ کرنا ہے. ہماری فلم انڈسٹری، ڈرامہ انڈسٹری، ذرا ان خواتین کو دیکھیں، اللہ انہیں ہدایت دے، تو وہ بالکل انڈیا کے طرز پر چل پڑے ہیں. جیسے کہ ان کی ڈرامہ انڈسٹری ہے ان کو کاپی کر رہے ہیں اور ہماری ینگ جنریشن، یوتھ ساری اسی طرف جا رہی ہے کہ بھئی وہ لوگ ایسے کر رہے ہیں ہم بھی ایسے کریں تو ہمارا سٹینڈرڈ بھی ایسے ہوگا. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جتنا آپ اسلام پر عمل پیرا ہوں گے اتنا ہی آپ دنیا میں عزت پائیں گے اور آخرت میں بھی. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہو یا ان کی امتی ہو،
وہ دنیا میں اپنے حجاب میں اور اپنی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے ایسے ہی آب و تاب کے ساتھ چمکیں گے جیسے کہ 14ویں کا چاند چمکتا ہے۔ ساتھ ساتھ جی ہمارے رول بھی تیار ہو گئے۔ اچھا میرے پاس ریپنگ شیٹ نہیں تھی تو میں نے بس کاغذ کو یوٹیلائز کیا اور اسی میں ہی ریپ کر دیا۔ ابھی چونکہ یہ اچھا تجربہ رہا میرا، بہت مزے کے بنے، تو اب نیکسٹ ٹائم وہ شیٹ بھی لے آؤں گی اور اس کو یوٹیلائز کروں گی، بٹ فی الحال ہم نے اسی سے گزارا کیا۔ عدنان کو بہت پسند آئے تھے۔ اچھا عدنان جو ہے نا جم سے آئے تھے کھانے کے لیے، تو اس کے بعد جاتے جاتے مجھے کہنے لگے کہ وہ مزیدار سا جو ٹرائفل بناتی ہو وہ بنا دو، میں واپس آ کے کھاؤں گا۔ اچھا یہ میں سویوں کا اور بیچ میں تھوڑا سا کسٹرڈ اور فروٹس وغیرہ ڈال کے فروٹ ٹرائفل بنا لیتی ہوں، ٹھیک ہے، تو یہ ان کو بڑا پسند ہے۔ اچھا میں نے آج آپ سے جو ساری باتیں کی ہیں ان پر غور ضرور کیجیے گا اور اپنی زندگیوں کو سنت کے مطابق کرنے کی بہت زیادہ کوشش کیجیے گا۔ اپنے لیے بھی دعا کیا کریں اور ملک پاکستان کے لیے بھی دعا کیا کریں، اللہ پاک یہ جو سیلابی صورتحال ہے اس کو ختم کرے اور ہمارے ملک کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تو بس یہاں پر میرا ٹرائفل بھی تیار ہے۔ ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک لازمی کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی۔ اللہ حافظ۔